ਪਾਕ ਹੋਵੇਂ ਤੇ ਪਾਕ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੀ, ਬਿਨ ਪਾਕੋਂ ਪਾਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਸਾਰੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਧੋਵਣ ਨਾਲੋਂ ਇੱਕੋ ਟੁਕੜਾ ਧੋਲਾ ਦਿਲ ਦਾ। और इकबाल कहने लगे दिले बेदार पैदा कर कि दिल खाबीदा है जब तक न तेरी ज़रब है कारी न मेरी ज़रब है कारी। और फाज़िल बरेलवी ने तो मशवरा दिया है, कहने लगे दिल को काम लगा दो। हुजूर कौन से? फरमाने लगे दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, और सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। जो दिल रखता है वो कुरान पाक से नसीहत लेगा जिसके पास दिल है। इसका मतलब है कुछ सीनों में गोश्त का लोथड़ा तो है पर दिल नहीं। उनके सीनों के अंदर खून पंप करने वाली मशीन तो मौजूद है जो धड़क रही है जब से वजूद बना है, लेकिन वो धड़कने खाली हैं। दिल जब धड़कता है तो वो किसी के लिए धड़कना चाहिए और किसी का दर्द हो दिल में। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि मैंने दिल दो नहीं बनाए, दिल एक बनाया। इसमें कि कहीं ये ना हो कि दो दिल हों तो इधर कोई और हो इधर रब हो। फरमाया नहीं, दिल ही एक बनाया है, कोई और आ ही नहीं सकता। या खुदा रहेगा या मोहम्मद मुस्तफ़ा रहेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दिल ही एक बनाया है, और दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा। दिल धड़के और फिर वो तड़पे, वो किसी के दुख में तड़पे, वो किसी के दर्द में तड़पे, वो किसी की परेशानी पे तड़पे, वो किसी की मोहब्बत में तड़पे। और जब वो खूब तड़पे ना तो वो तड़प जो होती है, कुछ ज़ख्म ऐसे होते हैं जिनका मज़ा आता है। यानी जब बाज़ों का ज़ख्म ठीक होने पे आए तो आप उसे थोड़ा सा हाथ लगाएं तो वो थोड़ा सा ना मज़ा देता है। कुछ ज़ख्मों का भी मज़ा होता है। आतिश कहने लगा वो मज़ा दिया है तड़प ने कि मेरी आरज़ू है यार अब मेरे दोनों पहलुओं में दिले बेकरार होता। मेरा दिल करता है दो दिल होते, मैं एक से तड़पा हूँ तो इतना मज़ा है, अगर मैं दो से तड़पता तो कितना मज़ा होता। मेरे दोनों पहलुओं में दिले बेकरार होते। अजीज़ भाई, दिल पर मेहनत, दिल की सफाई। 2 4 5 दिन आप गुस्ल न करें, मिसवाक न करें, आप कपड़े न बदलें तो तबीयत पे ना बोझ बन जाता है। अपने आप से ही बंदे को थोड़ी सी ना कोफ्त महसूस होती है। तो अगर 4 5 दिन 6 दिन इसी तरह गुजर जाएं तो फिर इंसान महसूस करता है कि यार ये मैं किधर आ गया हूँ। अब वो जब घर आता है सफ़र से लौट के तो फिर वो कपड़े निकालता है तो खाने से पहले गुस्ल करता है, खाने से पहले नहाता है, कपड़े बदलता है, मिसवाक करता है। तबीयत मेरी ठंडी हो गई, अब ज़रा मुझे ना मैं फ़्रेश हो गया हूँ जी, अब मेरी तबीयत हल्की फुल्की सी हो गई है जी मेरी तबीयत। और मेरे भाई, ज़ाहिर पर थोड़ा सा गर्द चढ़ जाए तो बंदा अपने आप को फ्रेश महसूस नहीं करता। तो अगर दिल सारा हसद से भर जाए, बुग़्ज़ से भर जाए, अदावत से भर जाए, लोगों के बारे में बुरे ख्यालात से भर जाए, कीने से भर जाए, तो कब इंसान को सुकून आएगा? कोई भी नहीं तंग होता आपके हसद से। अगर कोई माज़अल्लाह किसी से जल रहा है तो किसी का कुछ भी नहीं बिगाड़ रहा। अगर किसी से हसद कर रहा है तो क्या नुकसान कर लिया उसने किसी का? अपने आप को ही जला रहा है, अपने आप को तकलीफ दे रहा है। इसे मल मल के धो अपने दिल को। अगर ये साफ हो गया तो तेरा वजूद ही हल्का फुल्का हो जाएगा, तू खुद सुकून में आएगा। इसे मल मल के धो, मल मल के इसको सही करके साफ कर। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह से किसी ने कहा था कि हम इतना सुनते हैं इमाम हुसैन को, इतना पढ़ते हैं मौला अली को, इतने तज़किरे हैं हमारे सामने उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु, इतना जिक्र है फारूक आज़म का, अबू बकर सिद्दीक का, इतना जिक्र होता है नबी पाक अलैहिस्सलाम के अखलाक़ आलिया का, फिर उसका असर क्यों नहीं? पढ़ते हैं, सुनते हैं, बयान करते हैं, कहा जाता है, सुना जाता है, फिर उसका वो असर क्यों नहीं? वो तबीयत पे चीज़ें नक्श क्यों नहीं हो रही? तो इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि अगर आईने पे गर्द पड़ जाए तो उसमें अक्स सही नज़र नहीं आते, आईने साफ़ कर लिए जाएं तो फिर उस पे अक्स नज़र आते हैं। हमारे आईने ना थोड़े से गर्द वाले हो गए हैं, दिल थोड़े से ना मैले कुचैले हो गए हैं, तो कोई भी अक्स उस पर चढ़ता नहीं, जितनी मर्जी बड़ी बात सुन लें चढ़ता नहीं। मिसाल देते हैं, कहते रोमियों और चीनियों का मुकाबला हो गया था नक्श निगारी का। बादशाह ने कहा जो अच्छा नक्काश निकलेगा, अच्छी खत्ताती करेगा, उसे इनाम दूंगा।
تو رومیوں نے تو بڑے بڑے رنگ منگوائے، تو بڑی بڑی پینسلیں منگوائیں، تو بڑا انہوں نے کام کیا، درمیان میں پردہ تھا، آمنے سامنے دیواروں پہ نقش بنانے تھے، لیکن چینیوں نے کوئی چیز بھی نہیں منگوائی۔ 1 مہینے 1.5 مہینے کا ٹائم تھا، فارغ ہو کے بادشاہ نے پردہ ہٹایا کہ بیچ کھڑے ہو کے فیصلہ کروں گا کس کے نقش و نگار اچھے ہیں، انعام ملے گا۔ پردہ ہٹایا تو جیسے نقش رومیوں کی دیوار پہ تھے ویسے ہی چینیوں کی دیوار پہ تھے، ایک نقطے کا بھی فرق نہیں۔ بادشاہ کہنے لگا کیسے فیصلہ کروں، تم نے کیا کیا ہے، سمجھ نہیں آئی تم نے کیا کیا۔ تو چینیوں سے یہ بھی پوچھنے لگا کہ نہ تم نے کوئی رنگ منگایا، نہ پینسل منگائی، نہ کوئی اور چیز، تو بالکل سیم۔ وہ کہنے لگے بادشاہ ہم نے تو کوئی نقش بھی نہیں بنایا۔ تم نے پھر کیا کیا؟ کہنے لگے ہم نے ذرا مال کے دیوار صاف کی ہے، دیوار کا آئینہ بنا دیا ہے، نقش تو انہی کے ہیں لیکن نظر ادھر آ رہے ہیں۔ میں نے سنا ہے کہ اس کے شبستان سے متصل ہے بہشت، مکی ادھر کے بھی جلوے ادھر کے دیکھتے ہیں۔ سنا ہے اس کے شبستان سے متصل ہے بہشت، مکی ادھر کے بھی جلوے ادھر کے دیکھتے ہیں۔ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں۔ اگر یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں، اگر یہ بات ہے تو چلو پھر بات کر کے دیکھتے ہیں۔ میرے عزیز کہنے لگے کہ وہ نا جناب ہم نے صرف دیوار صاف کی ہے، اتنی صاف کی ہے کہ شیشہ بنا دیا، تو اب ان کے نقش ادھر بھی نظر آتے ہیں۔ تو بس اب بادشاہ خوش ہو گیا، اس نے کہا کوئی بھی نہیں جیتا، کوئی بھی نہیں ہارا، تمہارا انعام برابر کا ہے، تمہیں نقش بنانے کا انعام ملے گا اور تمہیں صفائی کرنے کا انعام ملے گا۔ امام غزالی کہنے لگے چل تو اس طرح کر، روز تو غسل کرتا ہے، دانت صاف کرتا ہے، بال کٹواتا ہے، ناخن بڑھ جائیں تو کٹواتا ہے، کوئی چیز ذرا تھوڑی بڑھ جائے تو چھوٹی کرتا ہے، تو کوئی لباس پورا نہ ہو تو اس کو سیٹ کرتا ہے، تو اس طرح کر ظاہر پہ جو اتنی محنت کی ہے ذرا مال کے دل دھو، انشاءاللہ امام حسین کا فیض بھی نظر آئے گا، مولا علی کے جلوے بھی نظر آئیں گے، حضرت عثمان غنی کی حیا کا عکس بھی نظر آئے گا۔ اسے پہلے دھو لے، پھر تمہیں سیدنا عمر کی عدالت کا فیض ملے گا، حضرت صدیق اکبر کی صداقت کا نور ملے گا، پھر تو دیکھنا تیری طبیعت پہ نبی پاک کے اخلاق عالیہ کا بھی فیض نظر آئے گا۔ لیکن پہلے اسے دھو لے، اسے دل بیدار پیدا کر کہ دل خوابیدہ ہے جب تک، نہ تیری ضرب ہے کاری نہ میری۔ کچھ چیزوں سے دل سخت ہوتا ہے، جو لوگ دنیا داری کی اور فضول باتیں زیادہ کرتے ہیں ان کا دل سخت ہو جاتا ہے، جو ہنستے زیادہ ہیں ان کا بڑا سخت ہو جاتا ہے، اور صوفیاء کہتے ہیں جو کسی پہ ہنستے ہیں نا ان کا تو مردہ ہی ہو جاتا ہے، تو معاملہ ہی ختم ہو گیا۔ اور جو لوگ رزق حرام کی طرف بڑھتے ہیں ان کا دل بھی مردہ ہو جاتا ہے۔ اور اقبال کہتے ہیں جو مشینی زندگی گزارنے لگتے ہیں نا روحانی زندگی سے نکل جاتے ہیں۔ ہم آج کل مشینی زندگی پہ آ گئے، ہمارے پاس انٹرنیٹ ہے، موبائل ہے، آواز کے فاصلے اتنے کم ہوئے ہیں کہ دلوں کے فاصلے بڑھ گئے ہیں۔ اقبال کہنے لگے دل کے لیے موت ہے، دل کے لیے موت ہے، دل کے لیے موت ہے یہ مشینوں کی حکومت۔ احساس مروت کو کچل دیتے ہیں یہ آلات، آلات پہ زندہ ہیں ہم، دل کے لیے موت۔ اور کسی کے گھر جانا، دروازے پہ دستک دینا، اور کبھی خط لکھنا تو سوچ سوچ کے، کبھی کاٹنا تو پھر لکھنا، لفظ یہ اس کے شایان شان نہیں، یہ جملہ میں نے بدل دیا ہے، لیکن اب بے باکانہ گفتگو ہے، تو مجھے وائس کر دے میں تجھے وائس کر دوں گا، حال ہی کوئی نہیں، تو کیا کوئی سوچے گا، کیا کوئی لکھے گا، کیا کوئی اس میں خوبصورتی کے رنگ بھرے گا۔ سخت ہو جاتے ہیں دل جب آپ مشینوں کی زندگی میں زندہ رہتے ہیں۔ دل نرم کیسے ہوتے ہیں؟ میرے نبی پاک نے فرمایا یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیر، رب تیرا دل نرم کرے گا۔ اگر زنگ لگ جائے دل کو تو اللہ کا ذکر کر، قرآن پاک کی تلاوت کر، اللہ تیرے دل کو نرم کر دے گا۔ اور پھر فرمایا کہ اگر دل سخت ہو جائے تو موت کو یاد کر، تیرا دل نرم ہو جائے گا۔ اچھوں کی صحبت اختیار کریں تو دل نرم ہو جاتا ہے۔ قبروں کی زیارت کریں، جائیں کبھی اپنے شہر کے قبرستان میں، غور کریں کہ وہ چودھری صاحب لیٹے ہیں، یہ علامہ صاحب لیٹے ہیں، وہ فلاں بہت بڑے افسر لیٹے ہیں، وہ دیکھو وہ میرا عزیز لیٹا ہے۔ وہ ہارون رشید نے کہا حضرت داؤد تائی سے نصیحت کر دیں، تو فرمانے لگے باپ کدھر ہے تیرا؟ کہا حضور قبرستان میں۔
اماں قبرستان میں، دادا نانا بڑے بھائی سب قبرستان. فرمایا میں کیا نصیحت کروں؟